آئیے حضرات ایک خوبصورت نظم حافظ قرآن کے حوالے سے آپ حضرات کی خوبصورت سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ دلوں میں جو بھی قرآن مقدس لے کے جائیں گے، دلوں میں جو بھی قرآن مقدس لے کے جائیں گے، دلوں میں جو بھی قرآن خدا کے حکم سے جنت میں بڑھتے چڑھتے جائیں گے، خدا کے حکم سے جنت میں بڑھتے چڑھتے جائیں گے، وہیں ہوگا مقام ان کا جہاں ہو آخری آیت، وہیں ہوگا مقام ان کا شان ہوگی خلد میں۔